नस्तालीक अंदाज में उर्दू बोलती हैं और बहुत ही खूबसूरत लबो लहजे की मालिक हैं। जब उर्दू बोलती हैं तो एहसास रहता है कि इनको सुना जाए। वो बहुत धीमे अंदाज में और बहुत खूबसूरत पैराए में लफ्ज़ों की अदायगी उनकी और उनका अंदाज और लफ्ज़ों में एक जान सी डाल देता है। और नज़म भी बहुत अच्छी कहती हैं और अहले ज़बान है। मुझे दुनिया है हैरानी से सुनती, मेरे लहजे में जब तू बोलता है। मोहतरमा क्या बात। हुमैरा गुल तशना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सामल अब्बासी साहब कि आपने इतने खूबसूरत मुशायरे के लिए मुझे दावत दी और कुछ अहबाब जिनसे काफ़ी अरसे से रब्ता नहीं था, आज उनसे भी जो है वो रब्ता हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब सदर की इजाज़त से नाज़िर, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। चूँकि उर्दू की बात की है तो दियार गैर में रहते हुए अपनी ज़ुबान, अपने हमवतन लोगों की अहमियत का अंदाज़ा जो है वो बड़ी शिद्दत से होता है, जो शायद वहाँ रहते हुए बिल्कुल नहीं हो सकता। तो उर्दू के हवाले से कता, लबों से खुशबुओं को तोलते हैं, वाह, लबों से खुशबुओं को तोलते हैं, लबों क्या से कहने। खुशबुओं को तोलते हैं, फजाओं में जो नगमे घोलते हैं। वाह क्या क्या बात कहने। है, लबों से क्या खुशबुओं को तोलते हैं, फजाओं में जो नगमे घोलते हैं। वाह सुखन शीरी है और गुफ्तार आला, वाह वाह, सुखन शीरी है और गुफ्तार आला, क्या यही तो कहने। है जो उर्दू बोलते हैं। भाई वाह वाह, क्या वाह वाह कहने। वाह वाह, क्या कहने। वाह वाह। हाँ हाँ, क्या क्या कहने, क्या कहने, बहुत क्या शुक्रिया। कहने। यही तो है जो उर्दू बोलते हैं। बहुत अच्छे। गजल के चंद अशार। जी जी। बढ़ जाए जिसारत कुछ इतनी, मैं रक़्म रिवायत कर जाऊं। वाह वाह बढ़ जाए जिसारत कुछ इतनी, मैं रक़्म रिवायत कर जाऊं। तस्लीम और रज़ा से बेहतर है दुनिया से बगावत कर जाऊं। भाई वाह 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 वाह, क्या कहने। वाह, क्या वाह कहने। वाह। कहने। बहुत शुक्रिया। बढ़ वाह जाए जिसारत कुछ इतनी, मैं रक़्म रिवायत कर जाऊं। कर जाओ। तस्लीम और रज़ा से बेहतर है क्या, दुनिया वाह से बगावत कर जाऊं। वाह बहुत वाह अच्छे। वाह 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 बहुत वाह शुक्रिया। वाह जो लोग समझते हैं समझें, अब दिल वाह की खिलाफत चलनी है। जो वाह। लोग समझते हैं समझे। जो लोग समझते हैं समझें, वाह समझे। अब दिल की खिलाफत चलनी है। कुछ और नमाज़ें इश्क पढ़े, मैं और इबादत कर। वाह क्या वाह कहने। वाह वाह, क्या क्या कहने, क्या कहने। वाह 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 कुछ वाह वाह। और नमाज़ें इश्क पढ़े, मैं और इबादत कर जाऊं। एक नाम वजीफा करना है, अच्छा। एक नाम वजीफा करना है। एक नाम वजीफा करना है, आयत की तरह से पढ़ना है। क्या हाय बात। हाय क्या हाय कहने। हाय क्या बात। वाह। एक वाह नाम वाह। नाम वजीफा वजीफा करना करना है, है पढ़ना आयत है, की तरह। आयत की तरह से पढ़ना है। आयत की तरह से पढ़ना है। वो शख्स सहीफे जैसा है, हाय ताकि हाय। तिलावत कर जाऊं। भाई क्या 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 कहने। बात है, वाह वाह क्या वाह। अंदाज है, क्या वाह वाबस्ता वाह कहने। वाह वाह वाह। वाह, वाह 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 वाह। क्या वाह वाह कहने। बहुत आला। एक और नाम आपकी बहुत साहिबा की भी दाद है। तशना वाह साहिबा, वाह क्या कमाल, क्या बेबाकाना कहा है। वाह वाह वाह। वाह वाह। एक नाम वजीफा करना है, आयत की क्या तरह से पढ़ना है। वो शख्स सहीफे जैसा है, ता देर आहा तिलावत कर जाऊं। क्या क्या बात। कहने। क्या कहने। मौका है सलामत मस्ती का, दिन रात तवाफे जाना है। आहा, हल्का है सलामत मस्ती का, दिन रात दिन रात तवाफे जाना तवाफे है। जाना है। ढूंढूं मैं उसे सहरा सहरा, कुछ ऐसी हम्म, रियाजत कर जाऊं। क्या क्या कहने। कहने। क्या कहने। वाह क्या वाह। वाह कहने। वाह। ढूंढूं मैं उसे सहरा सहरा, सहरा सहरा। कुछ ऐसी रियाजत कर जाऊं। कुछ और नहीं है देने को, तशना मेरा दामन खाली है। वाह हाय आहा, क्या वाह कहने। वाह वाह। कुछ कुछ और और नहीं है नहीं है देने को, देने को, तशना मेरा तशना दामन मेरा खाली है। दामन खाली। तशना मेरा दामन खाली है। दे हुक्म के तेरे नाम सभी, मैं अपनी मोहब्बत कर जाऊं।
واہ آہا، واہ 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 کیا کیا کہنے کہنے کیا واہ کہنے واہ واہ بہت شکریہ واہ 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 دے واہ ہوں واہ تیرے نام سبھی میں اپنی واہ محبت کر جاؤں. اچھا ابھی یہ کچھ بیچ میں بریک تھا تو ایک تازہ غزل کے چند اشعار اور پھر اجازت. بسم جی اللہ. جی دابے ہوئے آتے ہیں جو دستار بغل میں، واہ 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 دابے ہوئے آتے ہیں جو دستار بغل میں، واہ واہ یہ ہیں فلک کے وہی اسرار بغل میں. واہ آہا واہ کیا بات دابے ہوئے آتے ہیں جو دستار بغل میں، واہ واہ رکھتے ہیں فلک کے وہی اسرار بغل میں. کیا بات ہے. تقدیر یا تدبیر کوئی کام کرے گی، واہ واہ تقدیر واہ یا تقدیر تدبیر یا کوئی تقدیر کام کرے گی. تقدیر یا تدبیر کوئی تدبیر کام کرے گی، کب دیکھیے مل جائے کوئی یار بغل میں. واہ آہا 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 کیا کہنے واہ کیا کہنے. واہ کیا واہ بات ہے. تقدیر کیا یا تدبیر کوئی کام کرے گی، واہ کب دیکھیے مل جائے کوئی یار بغل میں. کوئی کیا بات. یار بغل میں کیا کہنے. کعبہ میں کلیسا میں اسے ڈھونڈنا کیسا، واہ کعبہ میں کلیسا میں اسے اسے ڈھونڈنا ڈھونڈنا کیسا. ڈھونڈنا کیسا. کیسا. کعبہ میں کلیسا میں اسے ڈھونڈنا ڈھونڈنا کیسا، کیسا. ڈھونڈو تو ملے گا تمہیں غم خوار بغل میں. آئے واہ آئے واہ واہ کعبہ واہ میں واہ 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 کیا واہ کہنے. بہت اچھا ڈھونڈو تو ملے گا تمہیں غمخوار بغل میں. ڈھونڈو بہت تو اچھا ملے گا تمہیں غم خوار بغل میں. بہت اچھا شعر بہت اچھا شعر کہا. بہت اچھا بہت شکریہ، بہت اچھا شعر. بہت شکریہ. تسبیح کے دانوں سے محبت نہیں ملتی، واہ واہ تسبیح کے دانوں کے دانوں سے محبت نہیں ملتی. ملتا ہے مقدر سے ہی دلدار بغل میں. آئے ہائے ہائے ہائے. کیا کہنے. تسبیح اس میں کے صرف دانوں ہماری جو مناجات ہے وہ سب کے ساری واہ غلط واہ گئی. واہ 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 یہ آپ نے جو واہ واہ بیان کیا ہے بہت مختلف ہے. کیا واہ کہنے. واہ. واہ تسبیح مقدر کے پہ ڈال دانوں دیا سب کچھ. واہ کیا کہنے. تسبیح کے دانوں سے محبت نہیں ملتی، تسبیح کے دانوں سے محبت نہیں ملتی. ملتا ہے کیا مقدر سے ہی دلدار بغل میں. دلدار بغل. کیا کہنے. لڑتی ہوں جھگڑتی ہوں شکوے بھی ہیں تجھ سے، اچھا کیا بات. لڑتی کیا ہوں جھگڑتی ہوں شکوے بھی ہیں تجھ سے. کیا لڑتی مصرع ہے. ہوں جھگڑتی ہوں میں شکوے بھی ہیں تجھ سے، پر رہتا ہے دل تیرا طرفدار بغل میں. کیا بغل بات. میں. آئے. کیا بات ہے. کیا واہ بات ہے. واہ واہ کیا واہ کہنے. واہ بہت واہ واہ دوبارہ ارشاد. واہ واہ واہ. لڑتی ہوں جھگڑتی ہوں میں شکوے بھی ہیں تجھ سے، واہ پر رہتا ہے دل تیرا طرفدار بغل میں. بغل میں. کیا بات. واہ واہ واہ. اور غزل تو بہت طویل ہے لیکن اس کے آخر کے یہ دو اشعار. جی. دیکھا نہیں تجھ کو تو کسی آنکھ نے لیکن، اچھا دیکھا نہیں تجھ کو تو کسی آنکھ نے لیکن، بھگوان بناتا رہا فنکار بغل میں. آئے آئے. واہ واہ کیا واہ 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 واہ. کیا واہ بھگوان واہ. بہت شکریہ. بناتا رہا فنکار بغل میں. دیکھا نہیں واہ واہ. تجھ کو تو- بھگوان بناتا رہا فنکار بغل. فنکار بغل میں. کیا بات. دیکھا نہیں تجھ کو تو کسی آنکھ نے لیکن، بھگوان بناتا رہا فنکار بغل میں. واہ اب تشنا کسی سے بھی یہ گھائل نہیں ہوتا، واہ واہ. اب تشنا تشنا کسی کسی سے بھی سے بھی ایک گھائل نہیں ہوتا. نہیں ہوتا. دل ہو گیا ہے اپنا سمجھدار بغل میں. کیا بات. واہ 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 واہ. واہ کیا کہنے. کیا بات ہے. کیا بات ہے. بہت کیا شکریہ. کہنے. واہ واہ کیا کہنے. دل ہو گیا ہے واہ اپنا واہ. سمجھدار بغل میں. واہ واہ. کیا کہنے. بہت شکریہ. یہ بہت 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 شکریہ عمیرہ گلدشنہ صاحبہ. اگر آپ دوبارہ عنایت کیجئے وہ تسبیح والا شعر. تو ہمیں لگا ہے وہ چوٹ لگی ہے اس شعر سے. ہماری مناجات ساری غارت کر دی ہیں آپ نے. نہیں عباسی صاحب ہوتا ہے صحیح ہے ویسے حقیقت پسند نہیں. تسبیح کے دوبارہ آتا دانوں ہوں. سے محبت نہیں ملتی، تسبیح کے دانوں سے محبت نہیں ملتی. سامان عباسی. ملتا ہے مقدر سے ہی دلدار بغل میں. ملتا ہے مقدر سے ہی دلدار بغل میں. ابھی آپ دل مقدس تسلی میں ملتی ہے. نکلتے ہیں یہاں قریب ہی پڑتا ہے ہمیں کیونکہ ابھی تسبیح تو پھیرنے سے ملنے سے رہا.
بہت شکریہ عمیرہ گل صاحبہ، اور تو ملتی ہے نا۔ بہت ہی خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے اور محظوظ ہو رہے تھے، اور آپ نے مشاعرے کا آہنگ بہت بلند کر دیا ماشاءاللہ، اور آپ کے کلام نے جو ایک خوبصورت رنگ بھرا ہے، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔